بار بار روتی ہے چکر مارتی ہے لیکن اس کے رونے کی آواز کو سن کے وہاں کمالی آ جاتا ہو کہتا ہے کہ سو کو اٹھا لے جائیے اور مرد گھاٹ سے باہر چلی جائے بتاتے کہ جور جور شیرانی روئے کالا جی نے میرے پاس تو پیسے بھی نہیں ہے بھائی میں اس سو کو کہاں لے جاؤں کالا کیا دیوی اس کو لے جائے گا کہیں مرد گھاٹ پر اس کا انتم سنسکار کر دے یہ مٹی ہے اس کے ساتھ کب تک روتی رہے گی رانی نے کیڑے کا پتا توڑیا اور اس میں اپنے بیٹے کے سو کو لپیٹ کے اور مرد گھاٹ پر پہنچ جاتی ہے ادھر ادھر سے ایندھن کو سہ اکٹھا کیا بیچ میں اپنے بیٹے کی لاش کو رکھ کے نزدیک ایک چتا بڑھے تھی وہاں سے کچھ اگنی لے آئی اور اگنی چیتن کرنے کی تیاری کر دیتی ہے اتنے میں کون کہ اسی مرد گھاٹ پر راجا ہری چندر کہڑیا کے کہنے سے بھی نوکری کرتا تھا جب اس نے دیکھا نا بغیر پیسے کے مردہ بھوگنے والا کون آ گیا اور اس کے چتا کے قریب پہنچیا اور جا کر ٹھوکر ماری کون ہے جو بغیر پیسے دے مردہ پھونکتی ہے کہنا یہ مہاراج آپ نے میرے کو پہچانا نہیں کیا نہیں میں نہیں جانتا تو کون ہے یہ مہاراج میں بند نہ ہوتا ہوں یہ آپ کا بیٹا ہے روتا جس کا سڑپ لڑ گیا میں اس کا سنسکار کرنے کے لیے مرد گھاٹ تک آئی ہوں کہنا کیا اٹھا لے جائیے مردے کو جور جور سے للکار ہے راجہ ہری چند کیونکہ اس کا بھی دکھ تھا کیوں کیونکہ رانی مدناوت ورنہ ندی پر جل کا گھڑا اٹھانے کے لیے انکار کر گئی تھی یہ کہہ دیا تھا کہ میرا دھرم گٹ جائے گا مہاراج میں مٹکا نہیں کھواؤں گی راجہ بھی جگ میں تھے کہ آج موقع سے جا رہے تو بار بار پرارتھنا کرتی ہے رانی لیکن راجہ انکار کر دیتے ناوت ہوں اچھا اور جو لڑکا مریا پڑا ہے ہاں یہ آپ کا بیٹا روتا سے شاید آپ کو اس مرد گھاٹ کے رول کا پتہ نہیں ہوگا کیا رول ہے اگر کوئی بھی آس پڑوس کا شہر نگر واسی ہاں مردہ پھونکنے والا آوے اچھا اس مرد گھاٹ کے کچھ رول ہیں کیا رول ہے 125 روپیہ اچھا اور مردے کا کفن لیکن مہاراج تو آپ کا لڑکا ہے پھر اٹھا لے جائیے مردے کو کیا اپنوں سے ابھی قرض لیا جاتا ہے کون کسی کے بیٹا بیٹی کون کسی کے مہتاری اچھا 125 روپیہ کر کا دے دے تری کس نقل ماری لیکن مہاراج تو آپ کا لڑکا ہے میں نہیں جانتا اٹھا کے کہاں لے جاؤں پہلے آپ کو 125 روپیہ دینا ہوگا اور مردے کا کفن لیکن مہاراج میرے پاس تو لاش کے سوا کچھ بھی نہیں ہے میں آپ کچھ نہیں چاہتا یہی چاہتا ہوں کہ پہلے کر دینا ہوگا پھر اس کا داغ لگے گا اس دن تو بھی زگڑی آج میرا بھی موقع گھڑی آج اللہ دیتا چکر بڑے اپنے تم پر کار چکر ریسے اس دن تو بھی زگڑی آج میرا بھی موقع گھڑی آج اللہ دیتا چکر بڑے اپنے تم پر کار چکر Oh, my.
بستی میرے بستی میرے بستی ربات نہیں تیرا پاچھلا کرم اگریا سے مالک بن گئی تو اپنا جبر وسیلہ کر کے اچھا اور بے ایمان بڑھون لگی میٹھا بول وسیلہ کر کے کیسی باتیں کرتے مہاراج کس نے ماری ترنے ماٹ پہ اچھا چلنا چاہیے سے دھرم باٹ پہ ہاں میرے بیٹے نے لے آئی گھاٹ پہ گورے گات نے لیلا کر اس میں میرا نہ کوئی دوست نہیں مہاراج کت بشیر نے ڈنگ چب ہو دیا ہاں میرا تو ماچی میں لال ہو دیا اچھا میں تو ہونی نہ سب تریاں کھو دیا عزت بندنوں کلا کر کے ہاں بے ایمان بڑھون لگی میٹھا بول رسیلا کر کے گھونگٹ میں تھپکن لگی ہاں بات ہردے میں کھپکن لگی اچھا اور بھی سمسانہ میں سبکن لگی ہاں ترلے اٹھنے ڈیلا کر کے
महाराज बेटा मरा पड़ा रोना तो है सी गुरु मान सिंह की बाणी अच्छा ओना कदे धन विद्या महानी अर्जा परे ने मरने मानस खानी बैठ के ऊट मटी ला करके इसमें मेरा के दोष है महाराज पहले 100 रुपया दे मुर्दे का कफन हां अगर नहीं तो मुर्दे को उठा लीजिए लेकिन मेरे पास तो महाराज कुछ भी नहीं है नहीं होगा